الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يعبد مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے بزرگوں دوستو بھائیو, ईदगाह की मस्जिद में पहले जुमा की नमाज के लिए आने वालों, अल्लाह का ये शुक्र है, उसका एहसान है, ये अलमाइटी सिलेक्शन है, अलमाइटी ब्लेसिंग्स है, उसका फजलो करम है कि उसने आपको मॉरिशस में रिलीजियस रिवोल्यूशन दीनी इनकलाब के लिए अल्लाह ने आपको चुन लिया। ये अपनी अपनी हॉबी है, अपनी अपनी हैबिट है, इस मॉरिशस में फैक्ट्री बन रही है, होटल्स बन रहे हैं, मिल्स बन रहे हैं, लेकिन ऐ अल्लाह मैं और तेरे ये बंदे और फ्यूचर जनरेशन कयामत तक हम तेरा शुक्र अदा नहीं कर सकते कि तूने इस जनरेशन को, मुसलमानों की इस जमात को, सुन्नी रज़वी ब्रदरिन तरीकत को तूने तौफीक दी कि ईद की नमाज के बाद सिर्फ दो महीने में आज तूने हमें ये दिन दिखाया। आज का दिन 1405 हिजरी का आखिरी महीना, द लास्ट मंथ ऑफ इस्लामिक ईयर 1405 हिजरी का ये आखिरी महीना है। जुलहज, जुलहज की 6 तारीख और जुलहज का ये पहला जुमा है। ये कितना बड़ा इनाम है कि जुलहज का पहला जुमा अल्लाह ने हमें तौफीक दी और हम इस पहाड़ के दामन में ईदगाह के बिल्कुल मुत्तसिल मिली हुई जमीन अल्लाह ने हमें दी। आओ मेरे दोस्तों, रिलीजियस वर्क, स्पिरिचुअल वर्क, इसके लिए सिंसेरिटी की जरूरत है और सिंसेरिटी ये सिर्फ अल्लाह का फजलो करम से होता है। इस जमाने में सिंसियर आदमी बहुत मुश्किल से मिलता है। खुदा का शुक्र है कि अल्लाह ने इस काम के लिए अपने बंदों को चुना और रात दिन हार्ड स्ट्रगल, हार्ड वर्क, डे एंड नाइट के बाद आप देख रहे हैं
کہ اس زمین کو لیبل کیا گیا اور آج پہلا جمعہ اور پہلے جمعے کی نماز کے لیے ہم یہاں آئے. میرے دوستو, موریشس کی تاریخ لکھنے والا رائٹر لکھے گا کہ موریشس میں 1965 میں سنی رضوی سوسائٹی اسٹیبلش کی گئی, 1967 میں سنی رضوی اکیڈمی کا فاؤنڈیشن اسٹون رکھا گیا, 1983 میں خانقاہ قادریہ رضویہ مینیل کا فاؤنڈیشن اسٹون رکھا گیا, 1985 میں سنی رضوی عیدگاہ کا فاؤنڈیشن اسٹون رکھا گیا, اور اسی 23 اگست کو سارے مسلمانوں کے لیے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے والوں کے لیے آج مسجد کا سنگ بنیاد فاؤنڈیشن اسٹون رکھا جا رہا ہے. میرے دوستو, ہماری مجلس میں کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے 20 years بیفور ان لوگوں نے سنی رضوی سوسائٹی اسٹیبلش کیا تھا, کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے 67 میں سنی رضوی اکیڈمی کا فاؤنڈیشن اسٹون رکھا گیا, اور آج اللہ نے ان کو یہ چانس دیا, اللہ نے یہ موقع دیا کہ آج وہ مسجد کا فاؤنڈیشن اسٹون رکھ رہے ہیں. میرے دوستو, ہمارے درمیان بہت سے ہمارے عزیز دوست ایسے جن کے باپ, جن کے دادا میرے ساتھ تھے, جن کے باپ میرے ساتھ تھے, آج ان کی روح خوش ہو رہی ہے, دعائیں دے رہی ہیں. میرے عزیزو, میرے دوستو, ہم نے موریشس میں آن کر کے لوگوں کو ایک راستہ دکھایا, راستہ دین کا, راستہ اتحاد کا, راستہ پیار کا, راستہ امن چین اور سلامتی کا. میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ معظمہ سے آپ مدینہ طیبہ کی طرف چلے, مسجد قبا میں آپ نے قیام کیا, منڈے, ٹیوزڈے, وینسڈے, تھرسڈے, فرائیڈے کو آپ نے مسجد قبا چھوڑا, اور مدینہ جاتے ہوئے راستے میں ایک مقام آ گیا بنی عوف ابن سالم, وہاں سرکار نے جمعے کی نماز ادا کی. میرے دوستو, یہ اسلام کا نیچر ہے, یہ اسلام کا ہیبٹ ہے. اسلام اپنی سویلائزیشن رکھتا ہے, اسلام اپنا لا اینڈ آرڈر رکھتا ہے, اسلام وے آف لیونگ, میتھڈ آف لیونگ اور میتھڈ آف ورشپ, اسلام یونیورسل عالمگیر مذہب ہے. میرے عزیزو, میرے دوستو, خدا کا شکر ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہم نے ویلی پیتو میں عید گاہ بنی, اور آج مسجد بھی بن رہی ہے. آپ سوچیں تو صحیح, میرے دوستو, اوپنلی وی آر ایمٹی آف پاکٹ, ہمارے جیب میں کچھ نہیں ہے, وی آر پور, ہم لوگ غریب ہیں, لیکن یاد رکھو المائٹی بلیسنگز ہمارے پاس ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت ہمارے ساتھ ہے, سینٹ آف دی سینٹ, کنگ آف دی سینٹ, حضور غوث العظم سید الشیخ عبد
القادر جیانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا کرم آپ کے ساتھ ہے اور ہیڈ اسپرچل ہیڈ آف دی چین آف قادری رضوی اعلی حضرت امام اہل سنت امام محمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بلیسنگ ہمارے ساتھ ہے اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں یاد رکھو ہمارے ان دوستوں نے یہ ثابت کر دیا کہ قوم دین کا کام اللہ اس کے رسول کے فضل و کرم سے ہوتا ہے میرے عزیزوں میرے دوستوں اس موریشس میں تھرسڈے ویکلی حلقہ ذکر الحمدللہ آلریڈی آئی فنشڈ مینی ہنڈریڈ ویکلی حلقہ ذکر ناؤ آئی ایم گوئنگ اباؤٹ 900 ویکلی حلقہ ذکر کمپلیٹنگ ان سنی رضوی اکیڈمی اینڈ ان خانقاہ خانقاہ میں اور بھی سلسلہ جاری ہے کہیں ذکر ہے کہیں فکر ہے اللہ اللہ ہم نے کیا اور ہم چاہتے ہیں کہ موریشس کی وادی کو خدا کے نام سے بھر دے میرے عزیزو میرے دوستو یہ پہاڑ خدا کا ہے یہ زمین خدا کی ہے اللہ نے آپ کو یہ زمین دی ہے آؤ دین کے نام پر آگے بڑھو آؤ محمد رسول اللہ کے نام کو خدا کے نام کو خدا کے نام کا فلک لے کر توحید اور رسالت کا پرچم بلند کرو اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے اس وادی میں اس پہاڑ کے دامن میں تو نے عیدگاہ دی اور آج مسجد کا فاؤنڈیشن سٹون رکھنے کے لیے ہم یہاں آئے ہیں آپ ذرا سوچیں تو صحیح المائٹی ایڈمنسٹریشن دیکھیے کہ جب ہم کو یہ زمین ملی تو یہ مسجد کی زمین یہ دوسرے کی پراپرٹی تھی یہ زمین جو آج جس پر مسجد کا فاؤنڈیشن سٹون رکھا جائے گا یہ پراپرٹی عیدگاہ کی نہیں تھی دوسرے کی تھی اللہ تعالی نے شروع سے یہ انتظام کیا تھا کہ یہ عیدگاہ بنے گی اور عیدگاہ کے بعد اس زمین کو خدا کے فضل و کرم سے خرید لیا گیا اس زمین کو کیش پیمنٹ کے بعد ہم نے اس زمین کو خریدا اللہ تبارک و تعالی نے اس زمین کے لیے اور اس زمین کو خریدنے کے لیے اللہ تعالی نے اپنے ایک بندے کو پیدا کیا میرے عزیزوں میرے دوستو ظاہر ہے کہ ہم لوگ جو بھی کرتے ہیں اللہ اس کے رسول کے لیے کرتے ہیں آئی ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ ٹو ڈو بائی نیم نام کے لیے ہم کوئی کام نہیں کرتے لیکن ہمیں اس موقع پر خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ سنی رضوی سوسائٹی انٹرنیشنل کے چیئرمین الحاج ابراہیم علی محمد رحمت اللہ انہوں نے اس زمین کو خریدا اور اپنی بیوی مرحومہ حجن رقیہ بہن کے ایصال ثواب کے لیے اور صرف ان کے ایصال ثواب کے لیے نہیں یہ نذرانہ ہے محمد الرسول اللہ کی بارگاہ میں یہ نذرانہ ہے حضور غوث العظم کی بارگاہ میں یہ نذرانہ ہے اعلی حضرت کی بارگاہ میں یہ نذرانہ ہے اولیاء کاملین کی بارگاہ میں کیونکہ میرے دوستو ہماری بات آقاؤں کے بات سے بنتی ہے ہمارا کام اللہ کے نیک بندوں کے کام سے بنتا ہے اس لیے یہ زمین سارے سلسلے عالیہ قادریہ رضویہ کے بزرگوں کی بارگاہ میں اور سارے مسلمانوں کے لیے یہ زمین لی گئی یاد رکھو ایک دن ہوگا ہم نہیں ہوں گے یہ زمین ہوگی میرے عزیزو میرے دوستو آج کا دن یو آر سلیکٹڈ الیکٹڈ بائی دی گریس آف المائٹی اللہ آج آپ پہلے نمازی ہیں آج آپ پہلے ورشپر ہیں جو اس مسجد کے فاؤنڈیشن اسٹون کے موقع پر نماز جمعہ کے لیے آئے رب کریم آپ کو شاد و آباد فرمائے آمین. میرے عزیزوں میرے دوستو مسجد بنے گی عیدگاہ بھی بنے گی میرے دوستو ہمیں مین پاور کی ضرورت ہے اگر
اگر آپ ہمارے ہوئے تو اللہ تعالیٰ بہت کچھ ہمیں دے گا. کوشش کیجئے, ٹرائی کیجئے, خدا کی راہ میں آگے بڑھئے اور ہر جمعے کو کوشش کیجئے کہ آپ آئیں, اپنے دوستوں کو انوائٹ کیجئے, ریلیٹیوز کو انوائٹ کیجئے. یاد رکھے آج کی دنیا میں ضرورت ہے, آپ کو اللہ نے گولڈن چانس دیا, زندگی دی ہے, نیکی کی ضرورت ہے, خدا کی راہ میں چلیے اور آپ دنیا میں رہیں تو مسلمان بن کر رہیں اور دنیا سے جائیں تو ایمان اور یقین کے ساتھ جائیں. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, آج تقریر کا موقع نہیں ہے, صرف اس لیے میں آپ کے سامنے حاضر ہو گیا کہ میں آپ کا خادم ہوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ ہم آگے بڑھیں, آپ بھی آئیے اس ویلی پیٹو میں. یہاں میرے دوستوں مسجد کی ضرورت تھی, مسجد بنا دی گئی, اب مسجد کو آباد کرنا آپ لوگوں کا کام ہے. مسجد کی تعمیر میں, کنسٹرکشن میں حصہ لینا آپ کا کام ہے. عیدگاہ کو آباد کرنا آپ کا کام ہے. اے اللہ, ان لوگوں نے عیدگاہ اور مسجد کو آباد کیا ہے, یہ آباد کرنے والے ہیں, اے اللہ تو ان کو آباد کر, آنے والی جنریشن کو آباد کر. میرے عزیزوں, میرے دوستو, آج ورلڈ پرابلم آپ کو معلوم ہے, آج یہ پرابلم نہیں ہے کہ ہم کہاں سے کھائیں گے, ارننگ پرابلم یہ کوئی پرابلم نہیں ہے, جاب پرابلم میں جانتا ہوں کہ جاب پرابلم بھی ایک پرابلم ہے لیکن یہ کوئی بڑا پرابلم نہیں ہے. بڑا پرابلم یہ ہے کہ آج کا مسلمان کیسے ایک اچھا مسلمان بن سکتا ہے. آج میرے دوستوں ورلڈ جیمان یہ ہے کہ ہمیں اپنے ایمان اور یقین کی حفاظت کرنی چاہیے, کیونکہ میٹیریل ورلڈ نے میٹیریلسٹ ہمیں بنا دیا ہے, میٹیریل ورلڈ میٹیریل کی جانب جا رہا ہے. میں آپ کو 1965 سے ریلیجس اور اسپرچل وے میں میں آپ کو انوائٹ کر رہا ہوں, دعوت دے رہا ہوں. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, خدا کا شکر ہے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں, خدا کی رحمت کا یہاں نزول ہوتا رہتا ہے, بارش بھی ہمیں ملتی ہے. آپ کے ہر قدم پر خدا کی رحمتیں ہوں, ایک ایک قدم چل کر جو آپ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر اپنا فضل و کرم فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد فرمائے گا. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, یہ پہلا جمعہ ہے اور اس پہلے جمعے میں آپ کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں, خوش آمدید کہتا ہوں, ویلکم کرتا ہوں. اور میں نے اپنے عزیزوں سے کہہ دیا ہے کہ آج پہلا جمعہ ہے, ہر آنے والے کا نام لکھا جائے کہ یہ عیدگاہ کی پہلی مسجد میں پہلے جمعے کو یہ پہلے نمازی ہے جو آئے. آج آپ کا نام صرف میرے لسٹ میں نہیں, اللہ تعالی کے لسٹ میں آپ کا نام لکھا گیا اور آپ جنت کے کنسٹرکشن کے لیے آئے, کیونکہ حدیث کہتی ہے کہ جس نے اللہ کے نام پر مسجد بنائی اللہ تعالیٰ اس کا گھر جنت میں بنائے. میرے عزیز و میرے دوست, مبارک ہو کہ آپ جنت کے کنسٹرکشن کے, جنت کی تعمیر کے لیے آپ یہاں آئے. میرے عزیز و میرے دوستو, یہ سارے گھر اللہ ان کو آباد رکھے, لیکن میرے دوستو گھر اپنی جگہ رہے گا, یہ پہاڑ اپنی جگہ, یہ زمین اپنی جگہ, ہم لوگ یہاں سے چلے جائیں گے. اس لیے آج کا دن مبارک ہے میرے لیے, آپ کے لیے, سارے عزیزوں اور دوستوں کے لیے. میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اپنی آنکھ سے دیکھ لیں, ہم محبت کرنے والوں میں سے ہیں میرے دوستوں, ہم محبت کرتے ہیں, ہر اس شخص سے محبت کرتے ہیں جس میں ہم دین کی کوئی سائن اور علامت دیکھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے درمیان ہمارے عزیز اور دوست موجود ہیں. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, ہر جمعے کو پروگرام کے مطابق یہاں نماز بھی ہوگی, درود و سلام بھی ہوگا اور میں کچھ نہ کچھ مارودہ بھی پیش کروں گا. آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ آنے والے جمعے میں آئیں گے, کثرت کے ساتھ آئیں گے, دوستوں کو عزیزوں کو لے کر آئیے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نہ بھولیے کہ آنے والا جو ٹیوزڈے ہے یہ عید الاضحیٰ کا دن ہوگا,
8:30 نماز عید الاضحیٰ کا اعلان کیا جا چکا ہے, 8:30 ارلی مارننگ. وہ اس لیے کہ ہمارے عزیز دوست دور دور سے آئیں گے. قربانی تو وہ پورا دن آپ قربانی کر سکتے ہیں, قربانی ٹیوزڈے کو بھی کر سکتے, وینسڈے کو بھی کر سکتے, تھرسڈے کو بھی کر سکتے. قربانی کے لیے تین دن ہے, ٹیوزڈے, وینسڈے, تھرسڈے. اس لیے آپ ٹھیک 8:30 انشاءاللہ یہاں نماز عید الاضحیٰ پڑھی جائے گی. آپ 7:30 یا زیادہ سے زیادہ 8:00 تک پہنچ جائیں تاکہ اس عیدگاہ کے میدان میں نماز عید الاضحیٰ ہم ادا کریں, اور اس کے بعد ہر جمعے کو آپ آئیے تاکہ ہم نماز جمعہ ادا کر سکیں. میں اپنے والنٹیئرز, ورکرز اور جو مینجمنٹ میں جو لوگ ہیں, میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ ان جوانوں کو ہمت دے, قوت دے کہ یہ اس موریشس میں اپنے دین کے سائن کو, اسلام کے پرچم کو بلند کریں. میرے عزیزو, میرے دوستو, ہمارا اسٹیج یہ لاسٹ نہیں ہے. سنی رضوی سوسائٹی, اکیڈمی, خانقاہ, عیدگاہ, مسجد, اس کے بعد اور ابھی ہمیں آگے بڑھنا. ہم چاہتے ہیں کہ جدید میں ہر جگہ خدا کا نام بلند ہو. ہماری سیاست محمد الرسول اللہ کی سیاست ہے. ہماری جو سیاست ہے یہ میرے دوستو محمد الرسول اللہ کی سیاست ہے, دین کی سیاست ہے. اور ہماری سیاست کیا ہے؟ خدا کا نام لو. ہماری سیاست یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. میرے عزیزو, میرے دوستو, میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں, اور آج کی یہ مختصر گفتگو اللہ قبول فرمائے, اور جتنے آنے والے دوست ہیں ان کی نماز بھی قبول فرمائے. اور جس طرح سے ہمارا سیریز چل رہا ہے, حلقہ ذکر سیریز منڈے اور تھرسڈے, اب ہماری سیریز میں فرائیڈے کا بھی اضافہ ہو گیا. آج 1st, 2nd, 3rd, اور اس کے بعد اللہ آپ کو زندگی دے کہ آپ سینکڑوں جمعہ یہاں ادا کر سکیں, اور آپ کی آنے والی جو جنریشن ہے وہ بھی یہاں نماز جمعہ ادا کرے, اور اس طرح سے قیامت تک ہماری یہ سیریز چلتی رہے. اللہ نے ہم کو ایمان دیا, اور ایمان والوں کا کام ہے مسجد بنانا اور مسجد کو آباد کرنا. میرے دوستو, مسلمانوں کا گھر مسجد, پیسفل پلیس, ریسٹ پلیس وہ مسجد ہے. خدا کا شکر ہے کہ خوشا مسجد و مدرسہ خانقاہ ہے کہ دروے محبت لو کالے محمد. سب کچھ اللہ نے ہم کو دیا, مسجد باقی تھی وہ بھی اللہ نے مل گئی. اے اللہ, ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اے رب کریم, ہماری اس حاضری کو اور اس پہلے جمعے کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم, وبرحمتك يا ارحم الراحمين.